یمن چیزن پہ گور صاحب چناس گھر میں یہ کام ہوئی چناس کرے میں کام یمن چیزن پہ چھو یور ہم کلام گسکو اس پہ ان خاطر شکریہ کرن گور صاحب کی اچھو اللہ تعالی جی ڈی پی کا چچی کام سے پورا ڈیزائن نہیں چلو گا جن سے خاص مقصد یہ تو سن یہ مقصد چھو ہرگز یہ پیسہ گور صاحب اگر اس مقصد اس پتہ اس کی یہ یور واپس دس یہ میں تے تاز پنن تین کی وقت پرابلم ہے تو مشو دپن تم چھ محنت کرن وہ ایک گھر میں جاتے ہیں انہوں نے یہ سیاست سیکھی ہے کہ نحض اشو گسن تجزیہ کرنے لیکن یہ ہوتی رہی ہے جو بھی ہم کرتے رہتے ہیں لیکن ایک جو بڑی بات آج ہو رہی ہے پورے ہندوستان میں کہ آج 10 سال کے بعد ہمارے یوٹی میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں اینڈ ایکسپیکٹڈلی ہم ایکسپیکٹیشن یہ کر رہے ہیں کہ الیکشن کمیشن 20 کے بعد شاید یہ اناؤنسمنٹ کریں گے کہ ہوپ فلی وی آر ایکسپیکٹنگ دا ڈیٹس ول بی اراؤنڈ اکتوبر نومبر تو اس لحاظ سے ہم نے سوچا کہ اب ہم پبلک ڈومین میں اوپنلی آئیں گے تو جتنے بھی طریقے رہے ہیں وہ آزمائیں لوگوں کے پاس اپنی بات لے جائیں تاکہ جو اسمبلی الیکشن آنے والا ہے اس میں سے کوشش یہ رہے گی کہ زیادہ سے زیادہ لوگ کیسے جڑے اور ہم اب کیسے اپنی پارٹی کو نہ صرف زمینی سطح پہ مضبوط کریں بلکہ اسمبلی الیکشن میں آ کے ہم کوشش یہ کریں گے کہ میکسیمم سیٹس ہمارے فیور میں جائیں جناب آپ کو یہ آج بھی پتہ چلا ہے کہ میرے جتنے بھی لوگ انٹیکٹ تھے وہ انٹیکٹ ہے اور انشاءاللہ رہیں گے اور آج ہم کوشش یہ کر رہے ہیں جیسے کہ آج آپ نے دیکھا ہے کہ نئے چہرے جڑ رہے ہیں مینیفیسٹو کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے اینڈ ہوپ فلی بائی دا اینڈ آف دس منتھ مینیفیسٹو باہر آئے گا ہم پمپلیٹس جتنے بھی بنائیں گے لاکھوں میں بنائیں گے ہم لوگوں آلموسٹ یہ کوشش کریں گے ہر ایک گھر میں ایک ایک پمپلیٹ جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ ہمارا جو منشور ہے وہ لوگوں کے ہت میں ہے یا نہیں